بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد معزز ناظرين وسامعين مشاهدين مشاهدات اللہ کے فضل و کرم اس کی توفیق سے اس کے احسان سے ہر سنیچر ہر ہفتہ اصول ایمان کی شرح آپ کے سامنے کی جاتی ہے. اس سے پہلے جو ہمارا موضوع تھا کہ سلف صالحین کے راستے کی طرف دعوت دینا, سلف صالحین کی پیروی کی طرف لوگوں کو بلانا, ان کے عقیدے اور منہج کو اپنانا اور اس کی طرف لوگوں کو بلانا اور دعوت دینا, یہ موضوع تھا. اس کے تحت مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے دو عظیم صحابی کے دو قول پیش کیے تھے. پہلا قول حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا جو ہمراز رسول ہیں. دوسرا قول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, یہ بھی ہمراز رسول ہیں. پہلے قول کی تفسیر اور شرح آپ کے سامنے گزشتہ ہفتے میں کی گئی تھی. آج جو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے اسے انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے شرح کرنے کی کوشش کریں گے. آئیے پہلے ان کا قول پڑھتے ہیں. وعن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال من کان مستنا فلیستن بمن قد مات فإن الحی لا تؤمن علیہ الفتنہ اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کانوا افضل هذه الامة ابرها قلوبا وآمقها علما واقلها تکلفا اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم ولإقامة دينه فعرفوا لهم فضلهم واتبعوهم على أثرهم وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم وسيرهم فإنهم كانوا على الهدى المستقيم. بلا مشهور قول ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, جسے آپ لوگوں نے بارہا سنا ہوگا. صحابہ کرام کے مقام مرتبے اور ان کی فضیلت کے تعلق سے بہت ہی اہم قول ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. وہ فرماتے ہیں کہ من کان مستنن فلیستن بمن قد مات, جو کسی کی پیروی کرنا چاہتا ہے تو اس کی کرے جو وفات پا چکا ہے, جو دنیا سے جا چکا ہے. اور یہاں مراد سلف صالحین ہیں. ہر مرنے والے کے راستے کے اپنانے کی بات نہیں کہہ رہے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بلکہ وہ جو سلف صالحین ہیں, صحابہ ہیں. صحابہ سلف صالحین میں سب سے پہلے نمبر پر آنے والے صحابہ کرام, ان کے بارے میں فرما رہے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیوں؟ فإن الحی لا تؤمن علیہ الفتنہ, کیونکہ جو زندہ ہے اس پر فتنے کا خوف ہمیشہ رہتا ہے, وہ فتنے سے معمون نہیں ہو سکتا. ابھی وہ ہدایت پر ہے, ممکن ہے کچھ دنوں کے بعد کچھ عرصے کے بعد وہ دلالت کی راہ پر آ جائے, صحیح راستے سے بھٹک جائے. کیونکہ بندے کی جو دل ہوتے ہیں, بندے کے دل یا لوگوں کے دل, اللہ رب العالمین کی دو انگلیوں کے درمیان ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ جسر چاہتا اسے پھیرتا رہتا ہے. اس لیے کسی کے بارے میں جب تک وہ زندہ ہے یہ یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا. ہاں, امید کی جا سکتی ہے, لیکن کب صحیح راستے سے کون بھٹک جائے اس کی کوئی گارنٹی نہیں لے سکتا. لیکن جو وفات پا چکا, حق پر جس کی وفات ہوئی اور دین پر صراط مستقیم پر جس کی وفات ہوئی, وہ دنیا سے گزر گیا. لہذا اسے دلیل بناؤ یا اس کی اقتدا کرو, اس کی پیروی کرو, کیونکہ جو زندہ ہے فتنے سے معمون نہیں ہو سکتا ہے. کیونکہ انسان کے دل میں کیا, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے. ہو سکتا ہے کوئی انسان بظاہر کچھ کر رہا ہو, نیک عمل صحیح راستے پر دکھائی دیتا ہے, لیکن اس کے دل میں حقیقت میں ایمان نہیں ہے, یا اس طریقے سے وہ ریاکاری اس کے ہاں پائی جاتی ہے. تو ایسے آدمی کا خاتمہ جو ہوتا ہے وہ حق پر نہیں ہوتا, صراط مستقیم پر نہیں ہوتا ہے, بلکہ وہ غلط یعنی دوسرے راستے پر اس کا اختتام ہوتا ہے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے کہ ایک آدمی یعنی جنت کے اعمال کرتا ہے اور آخر میں جا کر کے جہنم کی راہ پر چلنا شروع کر دیتا ہے, اور اسی پر اس کی وفات ہو جاتی ہے, کیونکہ اس کے ایمان میں کھوٹ ہوتا ہے اور اس کا ظاہر اور باطن دونوں ایک نہیں ہوتا. اس لیے ایسا ہوتا ہے,
اگر دونوں ایک ہو تو پھر ایسا نہیں ہوتا. تو ممکن ہے کوئی انسان زندہ ہے صحیح راستے سے بھٹک جائے, اور اس کی بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں. موجودہ دور میں آپ دیکھیے سلمان ندوی ہمارے ہندوستان کا, آپ دیکھیے کیا کیسا انسان ہے. وہ شروع سے بدعت پر تھا وہ, لیکن بہرحال کچھ کمی تھی اس کے ہاں, وہ سنگینی نہیں پائی جاتی تھی, لیکن ابھی دیکھیے رافضیت کے راستے پر, خروج کے راستے پر نکل گیا وہ, خارجیت کے راستے پر, اور ابھی آپ دیکھیں کہ باقاعدہ وہ یعنی صوفیت اور قبر پرستی اور اس طریقے سے جو مزار پرست لوگ ہیں ان کے دامن میں جا کر کے اس نے پناہ لے لیا ہے. تو جو انسان زندہ ہے کسی کے بارے میں یعنی وہ فتنے سے محفوظ نہیں ہو سکتا ہے, کب کس کا دل کدھر چلا جائے یہ انسان نہیں جانتا ہے. اس لیے اگر کوئی کسی اقدا کرتا ہے تو ان لوگوں کی کرے جن کی وفات ہو گئی, جن کی وفات ہو گئی, اور یہاں مراد وفات پانے والوں میں سے سلف صالحین ہیں, جو صراط مستقیم پر تھے, نبی کے طریقے پر تھے, وہ لوگ مراد ہیں. اور آنے والا قول باقاعدہ اس کی وضاحت کر دیتا ہے, اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ کے رسول کے صحابہ تھے, ساتھی تھے, کانوا افضل ھذہ الامہ, اس امت میں سب سے افضل لوگ تھے, اس امت میں علی الاطلاق سب سے افضل لوگ تھے, بلکہ پوری کائنات میں انبیاء کے بعد انہی کا مقام مرتبہ ہے. قرآن کریم شاہد ہے, اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی بہت ساری آیتوں میں ان کے مقام مرتبے کو بیان کیا ہے, ان کے ہر ایک کے لیے جنت کا وعدہ کیا, وکل وعد اللہ الحسنٰ, ہر ایک کے لیے اللہ رب العالمین نے جنت کا وعدہ کیا. اللہ رب العالمین نے یعنی دو لوگوں کو ذکر کیا, جو کیا نام ہے, فتح مکہ سے پہلے جو اسلام لے کر کے آئے ان لوگوں کو اللہ نے بیان کیا, اور جو فتح مکہ کے بعد ایمان لے کر کے آئے ان کو اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا. اس کے بعد کیا فرمایا, وکل وعد اللہ الحسنٰ, اللہ رب العالمین نے ہر ایک کے لیے جنت کا وعدہ کیا, ہر ایک کے لیے جنت کا وعدہ کیا. تو تمام صحابہ جنت کے اندر جائیں گے, یہ ہمارا ایمان ہے, اور اس طریقے سے اللہ رب العالمین نے ان کے لیے جنت کا وعدہ فرمایا. ہمارے نبی نے حدیثوں کے اندر ان کی تعریف بیان کی ہے, کتنی ساری حدیثیں ہیں, علماء کے اقوال, صحابہ کے اقوال, اور اس طریقے سے یعنی جس سے صحابہ کرام کے مقام مرتبے کی وضاحت ہوتی ہے. تو صحابہ کرام اس کائنات میں انبیاء کے بعد دوسرے مقام پر آتے ہیں, اور اس امت کے اندر سب سے افضل لوگ ہیں صحابہ کرام, جن کو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے منتخب کیا, ہمارے نبی کے ساتھ انہوں نے جہاد کیا, ساتھ دیا, اور اس طریقے سے ہر ممکن مدد کیا, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی مدد فرمائی, اللہ کی مدد کی. لہذا سب سے افضل لوگ صحابہ کرام, جو ان کے نقش قدم پر چلے گا وہ جنت کا حقدار ہوگا. ہمارے نبی نے فرمایا کہ امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی, سارے فرقے جہنم کے اندر جائیں گے, ایک فرقہ جنت کے اندر جائے گا, اور آپ نے اس فرقے کو جنتی قرار دیا جو صحابہ کے طریقے پر ہوگا. ہمارے نبی نے فرمایا جب پوچھا گیا کہ جنت کے اندر کون جائے گا, تمہارے نبی نے فرمایا جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ کرام. لہذا صحابہ کرام معتبر ہیں, ہمارے لیے مثال ہیں, وہ آئیڈیل ہیں, وہ ہمارے لیے معیار ہدایت ہیں. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ. قرآن کی کتنی آیات ہیں جن میں اللہ رب العالمین نے ہمیں ان لوگوں کے راستے کی پیروی کرنے کا حکم دیا ہے. قرآن کریم اللہ رب العالمین نے ہمیں ان کے راستے کی مخالفت سے منع کیا ہے, لہذا اور جو ان کے راستے کی مخالفت کرے گا اس کے لیے جہنم کی وہی سنائی ہے. تو یہ صحابہ کرام افضل لوگ ہیں, ہمارے نبی نے ان کی تربیت کی, اللہ رب العالمین ان کی لیے جنت کا وعدہ فرمایا, اور ان کے عمل میں اگر کہیں کوتاہی نظر آئی تو اللہ رب العالمین ان کی اصلاح فرمائی. تو سب سے افضل اس امت کے لوگ تھے لوگ, ابر رہا قلباً سب قلوباً, سب سے زیادہ ان کے دل پاک تھے, ان کے دلوں میں کوئی حسد, عداوت, بغض اور نفرت نہیں تھی ایک دوسرے کے خلاف یا مسلمانوں کے خلاف قطعا نہیں, سب سے پاک ان کے دل تھے. عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے لوگوں کے دلوں کو دیکھا تو سب سے پاک دل پایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو اللہ نے انہیں اپنی رسالت کے لیے منتخب کر لیا. اس کے بعد لوگوں کے دلوں کو دیکھا تو سب سے پاکیزہ دل صحابہ کرام کا پایا, تو اللہ رب العالمین نے انہیں اپنے نبی کی صحبت کے لیے منتخب کر لیا. لہذا صحابہ کرام علی الاطلاق اس امت کے اندر سب سے افضل لوگ ہیں, سب سے بہتر لوگ ہیں, اور اس طریقے سب سے پاکیزہ دل والے لوگ تھے صحابہ کرام, ان کے دلوں میں کوئی حسد نہیں تھا.
اللہ رب العالمین نے ان کے لیے جنت کا وعدہ فرمایا. اللہ کو معلوم تھا کہ بعد میں کیا ہوگا, لیکن اس کے باوجود بھی اللہ رب العالمین ان کے لیے جنت کا وعدہ فرمایا. جی ہاں, تو سب سے زیادہ ان کے دل پاکیزہ تھے, دلوں میں کوئی حسد اور کوئی عداوت اور نفرت نہیں تھی. وہ اعمقہا علما, اور سب سے زیادہ گہرے علم والے تھے. اللہ کے قرآن کا نزول ہوتے ہوئے دیکھا, قرآن کی تفسیر نبی سے سیکھی, نبی کی حدیثوں کو یاد کیا, نبی کی صحبت میں رہے, نبی نے ان کا تزکیہ اور تربیت کی. لہذا سب سے گہرے علم والے تھے صحابہ کرام. اسی لیے سب زیادہ حلال و حرام کے جاننے والے کون تھے؟ معاذ بن جبل تھے. قرآن کی سب زیادہ تفسیر کے جانکار عبداللہ بن عباس تھے. اس طریقے سے اور بھی دیکھیں, ہر میدان کے اندر تمام صحابہ کرام سب میں سبقت لے جانے والے تھے. اس لیے سب سے زیادہ گہرا علم صحابہ کرام کے پاس تھا. وہ عقل لہا تکلفاً, اور سب سے کم تکلف والے تھے. ان کے ہاں بناوٹی تصنع اور تکلف اس طرح کی کوئی چیز ان کے ہاں نہیں تھی, کوئی ایسی چیز ان کے ہاں نہیں پائی جاتی تھی. ان کے ہاں دکھاوا, ریاکاری, نمود, یہ ساری چیز نہیں تھی. ایک دم یعنی تکلف نام کی کوئی چیز ان کے ہاں نہیں پائی جاتی تھی. جی ہاں, جو ان کے دل میں تھا وہی باہر تھا. ایسا نہیں تھا کہ زبان پر کچھ اور دل میں ان کے کچھ, ایسی کوئی چیز نہیں تھی. تو یہ سب سے عظیم لوگ تھے, افضل لوگ تھے, جنہیں اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے منتخب کیا. اختارہم اللہ علیہ صحبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ رب العالمین نے ان کو اپنے نبی کی صحبت کے لیے پسند کیا. جی, اور جب سب سے افضل آپ تھے تو آپ کے ساتھی بھی سب سے افضل ہو جائیں گے. جی ہاں, یہ کتنے بڑے المیہ کی بات ہے کہ روافض جو صحابہ کے دشمن ہیں, ایسے خوارج بھی صحابہ کی تکفیر کرتے ہیں اور انہیں کافر کہتے ہیں, اور روافض بھی صحابہ کرام کو کافر کہتے ہیں چند کو چھوڑ کر کے. ان سے اگر آپ پوچھیں گے روافض سے سب سے بدتر کون لوگ ہیں, تو کہیں گے کہ ہمارے نبی کے ساتھی صحابہ کو سب سے بدتر قرار دیں گے. آپ دنیا کی اور قوم لے لیجئے, ان کے ہاں سب سے افضل اور بہتر وہ لوگ ہوتے ہیں جو ان کے جو سب سے بڑا شخص ہوتا ہے ان کے ساتھ جنہوں نے زندگی گزاری. آپ یہودیوں سے پوچھیں سب سے بہتر کون, کہیں گے جو موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ پایا. نصارہ سے پوچھیے, کہیں گے سب سے بہتر وہ جو عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھے. ایسی ہر دھرم کے ماننے والے کی آپ مثال لے لیجئے. لیکن روافض کے نزدیک سب سے برے وہ لوگ تھے جو ہمارے نبی کا ساتھ دیا, ہمارے نبی کی صحبت جنہیں ملی. یہ کس قدر یہ بدعقیدگی ہے یہ کہ صحابہ کرام کے بارے میں اس طریقے سے عقیدہ رکھنا. اسی لیے وہ صحابہ کرام کی تکفیر کے قائل ہیں. خوارج بھی صحابہ کرام کی تکفیر کرتے ہیں, کیونکہ انہوں نے باقاعدہ صحابہ کرام سے جنگ لڑی, قتل عام کیا صحابہ کرام, یعنی قتل کیا صحابہ کرام کو. جی ہاں, اور صحابہ کرام کی جماعت سے نکل گئے, دین اسلام سے خروج کر گئے وہ. تو اس لیے ان دونوں جماعتوں کے ہاں صحابہ کرام کا کوئی مقام مرتبہ نہیں ہے. جی ہاں, یہ ان کی تکفیر کے قائل ہیں. جی, خوارج تو ابو بکر و عمر کو مانتے ہیں, لیکن عثمان علی اور دیگر صحابہ کرام کو نہیں مانتے. جو روافض ہیں ابو بکر و عمر عثمان, ان کو نہیں مانتے, اور جو ہے اور اکثر صحابہ کرام کو نہیں مانتے, اور بلکہ انہیں کافر کہتے ہیں. تو یہ بدعقیدگی کی انتہا ہے کہ جن کی تعریف قرآن میں اللہ نے بیان کی اور جن کے لیے جنت کا وعدہ کیا, آج انہیں کی تکفیر کی جاتی ہے, انہوں کو کافر کہا جاتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے ان کو منتخب کیا. وہ لاقامت دین ہی, اور اپنے دین کو دنیا میں قائم کرنے کے لیے, دین کو دنیا میں عام کرنے کے لیے, نشر و اشاعت کے لیے, اس پر عمل کرنے کے لیے, اس کی طرف دعوت دینے کے لیے اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام کو اپنے نبی کے لیے منتخب کیا. کتنا بڑا فضل ہے, کتنا بڑا مقام مرتبہ ہے. اس لیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, اگر کوئی آدمی زندگی بھر اللہ رب العالمین کی عبادت کرے تو وہ صحابہ کرام کے یا کسی صحابی کے ایک لمحے کے لیے بھی ان کے مقام مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا. کوئی زندگی بھر اللہ رب العالمین کی عبادت کرے تو بھی ایک لمحہ صحابی نے جو اللہ کے رسول کے ساتھ گزرا, اس مقام مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا. کتنا اونچا مقام صحابہ کرام کا. اس طریقے سے آپ دیکھیں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی کسی صحابی کی تنقیص کرے, کسی صحابی کی اگر کوئی جو ہے تنقیص کرے, اور اس طریقے سے یا اس کے دل میں صحابہ کرام کے تعلق سے کوئی حسد ہو, تو مسلمانوں کا جو مال فہ ہوتا ہے اس میں اس کے لیے کوئی حق نہیں بنتا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے
اپنے نبی کے صحابہ کی تعریف کی قرآن میں، تورات میں، انجیل میں. جی ہاں، اللہ رب العالمین نے جہاں پہ نبی کی صفات بیان کی سابقہ آسمانی کتابوں میں، وہیں اپنے نبی کے صحابہ کی بھی اللہ رب العالمین نے سابقہ آسمانی کتابوں میں نشانیاں بیان کی. تو کہتے ہیں کہ اللہ نے ان کو وہ فضل دیا جو فضل کسی اور کو نہیں ملا، اور صدیقین، شہداء اور صالحین کے منازل، اعلیٰ منازل انہیں عطا کیے گئے. انہوں نے اللہ کے رسول کی سنتوں کو ہم تک پہنچایا اور اس کا اور باقاعدہ دیکھا اپنی آنکھوں سے، وہی کو اپنے نبی پر اترتے ہوئے انہوں نے دیکھا. لہذا صحابہ کرام کا بڑا اونچا مقام مرتبہ ہے. اس طریقے سے امام محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی کسی کو دیکھو کہ صحابہ کرام میں سے کسی کی تنقید کرتا ہے تو اس کے اسلام ہی پر سوال نشان کھڑا کر دو، یعنی وہ مسلمان ہے کہ نہیں ہے. جو صحابہ کے بارے میں برا عقیدہ رکھے، ان کی برائی بیان کرے اور اس طریقے سے ان کے بارے میں ان پر تہمت لگائے تو وہ کہنے والا مسلمان ہے کہ مسلمان نہیں ہے، یہی یعنی گویا کہ وہ مسلمان ہی نہیں ہے جو کسی صحابی کے بارے میں اس طریقے سے کرے. یہ کون کہتے ہیں؟ امام اہل سنہ والجماعہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں. یہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فتحیم ہو علیہ السلام، تو تم اس کے اسلام پر تہمت لگاؤ، اس کے اسلام پر شک کرو جو صحابہ کے بارے میں اس طرح کا عقیدہ رکھے یا صحابہ کی تنقید کرے. تو لوگ دیکھ لیں، آئینہ ہے، موجود ہے، کتاب و سنت آئینہ ہمارے سامنے ہے، آدمی اس میں کھڑا ہو کر کے دیکھ لے کہ صحابہ کے تعلق سے وہ کہاں پر کھڑا ہے. فعرفو لہم فضلہم، لہذا ان کے فضل کو پہچانو، ان کے مقام کو پہچانو، ان کی قدر کرو، ان کی عزت کرو اور ان کے محاسن بیان کرو. واتبعہم علی آثارہم، اور ان کے آثار کی اتباع کرو، ان کے نقش قدم کی پیروی کرو. اتنے افضل لوگ ہیں، جنت میں جانے والے لوگ ہیں، ان کے راستے کی پیروی کرنے والے کے لیے جنت کی خوشخبری سنائی گئی ہے، لہذا ان کے راستے پر چلو. وہ تمسکو بما استطعتم من اخلاق المسیرین، ان کے اخلاق، ان کی عادات، ان کے طور طریقے کو جہاں تک ہو سکے مضبوطی کے ساتھ تھام لو. فإنهم كانوا على الهدى المستقيم، کیونکہ وہ سیدھے راستے پر تھے، صراط مستقیم پر تھے صحابہ کرام. تو یہ سلف صالحین میں سب سے پہلے نمبر پر آتے ہیں صحابہ کرام. صحابہ ہیں، تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں، تبع اور اس کے بعد جو ہے تبع الاتباع ہے، پھر تبع و طویل اتباع ہیں. تین صدیوں کے لوگ جو سب سے افضل لوگ ہیں، یہ سب سے افضل لوگ، ہمارے بھی ان کی تعریف کی ہے. لہذا سلف صالحین میں سب سے فرسٹ یا سب سے اونچے مقام پر صحابہ کرام آتے ہیں. تو یہ صحابہ کرام ہیں، لہذا ان کے راستے کی طرف بلانا اور ان کی پیروی کرنا یہ ضروری ہے. اسی میں حق مضمر ہے، اسی میں ہدایت ہے، اور اسی پر چلنے والے کے لیے اللہ رب العالمین نے جنت کا وعدہ کیا ہے. تو یہ جو باب قائم کیا تھا مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے، وہ یہ کیا نام ہے جی، الدعوۃ الی اقتداء بالسلف الصالح، سلف صالحین کی اقتداء اور ان کی پیروی کی طرف لوگوں کو بلانا. اس کے تعلق سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے جو دو قول پیش کیے تھے، حذیفہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول، جن کی تفسیر آپ کے سامنے کی گئی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں سلف صالحین کے عقیدے اور منحص پر قائم رکھے، اور صحابہ کے تعلق سے اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کو پاک و صاف رکھے، اور دلوں کے اندر کجی پیدا نہ کرے، کیونکہ جن کے دلوں کے اندر کجی ہوگی اور جو صحیح راستے سے بھٹکے ہوئے لوگ ہوں گے وہی صحابہ کرام کے تعلق سے اپنی زبان کھولیں گے یا تام تشنی کریں گے. جو صحیح راستے پر ہے اور جو کتاب و سنت پر قائم ہے، سلف صالحین کے عقیدے اور منحج پر قائم ہے، کبھی بھی اس کی زبان سے کسی بھی صحابی کے تعلق سے کوئی معمولی لفظ بھی نکل نہیں سکتا ہے. جی، تو اللہ تعالی ہم سب کو صحیح راستے پر قائم رکھا ہے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.